अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। जी, आज हम चिकन मखनी बना रहे हैं और उसकी रेसिपी ये है। इससे पहले कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलते हैं चिकन मखनी की रेसिपी की तरफ। तो उसके लिए हमें चाहिए, जो दाल है वो मैंने ली है मिक्स दाल। तो मिक्स दाल जो ली है उसे मैंने हाफ़ बॉईल कर लिया है। हाफ़ बॉईल नहीं, मैंने प्रीटी मच बॉईल कर लिया है, जो कि गल चुकी हैं सारी दालें। आप इसे बॉईल करना चाहते हैं तो बॉईल भी कर सकते हैं, नहीं बॉईल करना चाहते तो ये आपकी चॉइस है। क्योंकि अगर एकदम से आपने सारी चीज़ें फ्रेश से बनानी है तो वो भी रेसिपी आप वैसे भी बना सकते हैं। अगर बॉईल करके बनानी चाहते हैं तो बॉईल करके बना सकते हैं। तो मैं टाइम बचाने के लिए मैंने पहले से बॉईल कर लिए हैं, क्योंकि मेरे पास इतना टाइम नहीं था और ये क्विक रेसिपी मैं बताना चाह रही थी। तो ये देखिए मेरी जो दालें हैं बॉईल हो चुकी हैं। और ये कौन कौन सी दालें हैं ये देख लें आप। कितनी बीन डाले हैं मैंने, और इसमें चने की दाल है और इसमें माश की दाल है। तो ये होगी दालें। उसके लिए हमें क्या चाहिए, मैंने ज़ीरा मसाला लिया है और उसके लिए धनिया मसाला है और गरम मसाला है। ये है मेरे पास मेथी। उसके अलावा मेरे पास है हल्दी पाउडर और कश्मीरी चिली, नमक, रेगुलर चिली पाउडर, और ये है मिक्स मसाला, जिसे कि आप चिकन पाउडर भी कह सकते हैं। इसमें सारे मसाले मिक्स होते हैं, जिससे कि स्पाइसेस और इसमें थोड़ा सा आमचूर और ये चटपटे से मसाले हैं। ये थोड़ा सा मज़ेदार सा टेक्सचर देते हैं दाल को। और आप इसको ये आप डालने और ना डालें ये आपकी अपनी चॉइस है। मैं इसको थोड़ा सा मज़े के लिए डालूँगी और इसको आप स्किप भी कर सकते हैं। उसके अलावा मुझे चाहिए ये जिंजर और मेरे पास लहसुन है, अदरक लहसुन का पेस्ट। उसके अलावा मेरे पास है जो है कि टमाटो प्यूरी। मेरे आप स्टोर की भी यूज़ कर सकते हैं, आप घर में भी बना सकते हैं। और मैंने ये अपने घर की बनाई हुई मेरे पास रखी हुई है और उसमें से यूज़ कर रही हूँ। नहीं तो आप फ्रेश टमाटो भी यूज़ कर सकते हैं, उसको ग्राइंड कर लीजिए। उसके अलावा हमें बटर चाहिए, क्योंकि ये है दाल मखनी है तो उसमें बटर चाहिएगा, तो उसमें मक्खन जाएगा। ऑफ कोर्स दाल मखनी है तो मक्खन चाहिए आपको। उसके अलावा मेरे पास प्याज है, क्योंकि प्याज अगर आप फ्रेश डालना चाहते हैं, फ्रेश एकदम से फ्रेश में भी कर सकते हैं। मैंने पहले से ये प्याज जो है पहले से बनाया हुआ है मेरे पास। और उसके अलावा मेरे पास एक अदद हरी मिर्च है। तो प्रोसेस शुरू करते हैं। ये देख लें आप मेरे पास क्या क्या चीज़ पड़ी हुई हैं। तो प्रोसेस शुरू करते हैं। कैसे बनाते हैं, पैन हीट पे रखा हुआ है, थोड़ा सा ऑयल जाएगा, थोड़ा सा ऑयल चाहिए क्योंकि उसके अलावा इसमें बटर जाएगा। अदरक लहसुन पेस्ट इसको भूनते हैं। उसके अलावा अगर आपने जो प्याज है उसको ब्राउन नहीं किया हुआ आपके पास, तो आप अदरक लहसुन पेस्ट और प्याज को एकदम से दोनों चीज़ों को मिक्स करके भी बना सकते हैं। मेरे पास जो प्याज है ऑलरेडी ब्राउन किया हुआ पड़ा है, इसलिए मैं प्याज नहीं साथ डालूँगी। तो ये जो है अदरक लहसुन का पेस्ट, इसको हल्का सा ब्राउन करते हैं। जैसे ये हल्का सा ब्राउन होएगा तो हम इसमें जो मेरे पास प्याज है वो डाल देंगे। फिर उसके बाद हम जो स्पाइसेस हैं वो डालेंगे।
جو دال ہے آپ اس کو پریشر کوکر میں بنائیں گے ایک ساتھ تو تبھی بھی اچھے سے بن جاتی ہے. اگر آپ نے اسے بوئل نہیں کیا ہوتا پہلے سے، تو میں نے کیونکہ پہلے سے بوئل کی ہوئی ہے اس لیے مجھے پریشر کوکر نہیں چاہیے، ورنہ اس کا پروسیس ٹائم ہے. اگر پریشر کوکر نہیں کی ہوئی تو اس کا پروسیس ٹائم ہوتا ہے آدھا گھنٹے سے بھی زیادہ. تو اگر اس میں تھوڑا تھوڑا پانی ڈالیں گے کیونکہ مجھے یہ بالکل براؤن نہیں چاہیے، تو اس لیے میں نے تھوڑا سا پانی ڈال دیا اس میں. جی تو اب جو میرے پاس براؤن کیا ہوا پیاز ہے تو وہ پیاز اور جو گرین چلی ہے وہ ڈالتی ہوں. اس کے ساتھ ساتھ تھوڑا تھوڑا پانی ڈالتے جائیں گے کیونکہ اگر نہیں پانی ڈالیں گے تو یہ بالکل بلیک ہو جائے گا، تو ہمیں اس کو زیادہ براؤن نہیں کرنا. اور اسی ٹائم پہ ہمیں اس میں اسپائسز بھی ڈالنے ہیں. تو جو ہمارے پاس ابھی اسپائسز پڑے ہیں تو وہ سارے کے سارے اسپائسز ہم ڈال دیتے ہیں. ایک دم سے دوبارہ سے دیکھ لیجیے جو میرے پاس اسپائسز ہیں. 1 چمچ ہے زیرہ، اور 1 چمچ ہے میرے پاس دھنیا پاؤڈر، گرم مسالہ اور میتھی، اور یہ باقی سارے اسپائسز. ابھی یہ سارے اسپائسز ڈال دیتے ہیں. تو ابھی پانی بھی ڈالتے ہیں تھوڑا سا. تو اسی ٹائم پہ آ کے ہم نے اس میں جو ہمارے پاس ٹمیٹو پیوری پڑی ہے وہ بھی ڈالتے ہیں. جو ہمارے پاس ٹمیٹو پیوری پڑی ہے وہ بھی ڈالتے ہیں، وہ بھی ہم نے ڈال دی اس میں. اب تھوڑا سا پانی بھی ڈالتے ہیں اس میں کیونکہ ہمیں یہ بہت زیادہ وہ نہیں چاہیے. تو یہ ہو گئے سارے اسپائسز سارے مکس ہو گئے ہیں. ابھی جو ہمارے پاس دال پڑی ہے تو وہ ہم دال جی یہ چلیں گی ہماری دالیں. ٹھیک ہے، یہ ابھی ہم اس کو مکس کر کے پھر تھوڑی دیر کے لیے پکنے کے لیے چھوڑتے ہیں. ورنہ اسی ٹائم پہ ہم اس میں بٹر بھی ڈال سکتے ہیں، ورنہ میں تھوڑا سا ٹائم دیتی ہوں اس کو، پھر میں اس میں بٹر ڈالتی ہوں. تو اب دیکھتے ہیں یہ کیسا ہو رہا ہے. یہ ابھی اس کو چیک کرتے ہیں. تو یہ ابھی بوائل آ رہے ہیں اس کو، تو اس میں ابھی بٹر ڈالتے ہیں. میرے پاس یہ 1/4 بٹر تھا، تو میں اس میں ½ کوٹر ڈال دیتی ہوں، جو کہ بڑے 3 ٹی اسپون بنتے ہیں. زیادہ نہیں ڈالنا، آپ کی اپنی چوائس ہے. آپ بہت زیادہ بٹری لائک کرتے ہیں تو اس میں آئل اور کم ڈال لیں، تو بٹر میں ہی اس کو پکا لیجئے. باقی اس کو اور جتنا بٹری ہوئے گا تو اتنا ہی مزیدار لگے گا، ورنہ میں اس کو تھوڑا سا کم بٹر میں رکھوں گی. دل کر رہا ہے کہ اور بٹر ڈال دوں، ورنہ ابھی یہ اتنا سا ڈال کے دیکھتی ہوں، بعد میں اور ڈال دیتی ہوں. اس میں 1 کوٹر چلا ہی جائے گا کیونکہ ماشاءاللہ دال کافی زیادہ ہے، تو 1 کوٹر اس میں کم ہی رہے گا. دیکھیں لگ ہی نہیں رہا اس میں بٹر، تو ہم ڈال ہی دیتے ہیں. کیا یاد کریں گے بٹر بھی کہ مجھے اس دال میں ڈالا تھا. ایسے ہی ہے نا. تو آپ بھی اس میں بٹر ڈالیے گا، پھر مزے کیجیے گا نان کے ساتھ، روٹی کے ساتھ اور بوائل رائس کے ساتھ. مزے کی دال. خوشبوئیں تو بہت اچھی آ رہی ہیں، مزے بھی آ رہے ہیں کیونکہ میرے ہاتھ پہ آ گیا تھا تھوڑا سا. تو چیک کرتے ہیں، پھر اس کو ٹیسٹ کرتے ہیں، بتاتے ہیں. ابھی اس کو تھوڑی دیر اور پکنے دیتے ہیں 5 منٹ کے لیے، پھر ڈش آؤٹ کرتے ہیں، پھر آپ کو دکھاتے ہیں. جی اب ہم چیک کرتے ہیں اس کو. ریڈی ہو گئی ہے ہماری دال مکھنی. تو اب ہم اس کو ڈش آؤٹ کرتے ہیں، پھر آپ کو دکھاتے ہیں.
جی جناب، ہماری دال مکھنی ریڈی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ریسپی پسند آئی ہوگی، تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیجئے، تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو اب تک سب سے پہلے پہنچے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔